تسألهم خارجا، آپ مانتے ہیں ان سے کوئی ٹیکس، کوئی تنخواہ، کوئی اجرت؟ فخراج رب کا خیر، بس جو ملنے والا ہے رب کے یہاں سے وہ بہتر ہے، وہ خیر الرازقین، اور وہ بہترین روزی رساں ہیں. یہ ہمارے مسلک کے پاس خطیبوں نے دندبازی شروع کی تھی. ایک خطیب نے کراچی آ رہے تھے، مجھے کہا میں آپ کے یہاں تقریر کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا آ جاؤ. کہتے ذرا ٹکٹ فرسٹ کلاس میں ہو، آنا جانا تھوڑا آرام ہو، اور تو کوئی چیز میں نہیں لیتا. ٹھیک ہے، تقریر ایسی کی جیسے کوئی سائنس کے لیبارٹری میں کوئی میزائل بنا رہا ہوں. اکو بکو سندر بکو ایس تقریر دیو کیسے ہو. مجھے کہتے ہیں پھر کب آؤں گا. میں نے کہا یہ جو آئے ہیں اس پر جب معافی مل جائے مجھے پھر آپ آئیں گے. میں نے کہا پیسوں کے شوق نے آپ کو سب کچھ گرا دیا ہے. وہی خطیب کشمیر گیا تھا. ایک آدمی جو لے کے گیا تھا اس کو کہا 18,000 روپے دو گے خرچے کے علاوہ. اس نے کہا 5-6 تقریر ہے. اس نے کہا ہر تقریر کے 18,000. اس نے 20 تقریریں کروائی، آخری تقریر میں وہ چپ گیا. کبھی ایک جگہ کھڑا ہے پوچھتے وہ آدمی کہا گیا آخر کار خوار بدار واپس. لیکن 100 غرض زیادہ ہمیشہ بھی عزت ہے، ہمیشہ بھی عزت. اہل حق کا یہ شعر ہے کہ اس قسم کی چیزوں کو پسند نہیں کرتے. تنخواہ جائز ہے، قرآن خانی پر لینا دینا جائز ہے، تراویح پر ہاتھ یہ قرآن کا احترام ورائے دباب ہے. لیکن یہ کہ آپ درس دیں اور پیسے طے کر لیں، آپ تقریر کریں اور پیسے طے کر لیں، یہ مسلمانوں کا شیوا نہیں. یہ قرآن کریم اور وعظ نصیحت کا چہرہ مسح کرنا ہے.